السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین اکرام, آپ سب کو جوہر اسلام یوٹیوب چینل پر ویلکم کرتا ہوں. دوستو خوش آمدید کرتا ہوں. دوستو آج ہم پڑھیں گے پارہ نمبر کیا ہے, چار ہے, پارہ نمبر چار سورہ العمران آیات نمبر 121 سے, انشاءاللہ 121 سے 129, آیت نمبر 129 تک آج ہم پڑھیں گے, رکو نمبر 4 تک. ٹھیک ہے, چلے میں سبق کو پڑھتا ہوں. آپ کو کیا کرنا ہے, اچھی طرح سے آپ کو سبق کو دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, میں کیسے پڑھ رہا ہوں آپ کو بھی اسی طرح سے پڑھنا ہے آپ کو. چلیے میں شروع کرتا ہوں, آپ پورا شروع سے لے کر کے آخر تک ویڈیو کو دیکھیے. رب زدنی علما, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. حروف کو پہچانیے, جو بھی گرامر ہے گرامر کو بھی کیا ہے آپ کو دیکھ کر کے پڑھنا ہے. نون ساکن کے بعد کیا آیا ہے, حمزہ ہے, تو ایک حروف اظہار ہے, تو آپ کو کیا کرنا ہے, اظہار کرنا ہے, یہاں پہ گناہ وغیرہ نہیں کرنا ہے. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. إِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا. یہاں پہ دیکھیے لا آیا ہے, آیات کے درمیان کیا ہے, لا آیا ہے. تو آپ کو ادھر کیا کرنا ہے, ادھر پہ سانس وغیرہ نہیں توڑنا ہے, بلکہ اس کو کیا ہے, ملا کر کے پڑھنا ہے آپ کو. اذ ہم میم مشدد ہے, میم مشدد کو کیا, مشدد کو کیا کرنا ہے آپ کو, گنہ کرنا ہے. اذ ہم طائفتان منکم ان تفشلا واللہ ولیہما وعلى الله فليتوكل المؤمنون فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله نصركم الله ولقد نصركم الله ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. جو بھی گرامر ہے گرامر کو کیا آپ کو دیکھ کر کے پڑھنا ہے. اس میں مین ہے کہ جو لکھا ہوا ہے وہ آپ کو کیا ہے, پہچاننا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ پہچانیے, اس کے بعد آپ پڑھیے اچھی طرح سے. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ. جو بھی گرامر ہے گرامر کو اب دیکھیے. ٹھیک ہے, دیکھیے میم ساکن یہاں پہ دیکھیے, میم ساکن کے بعد حمزہ آیا ہے. یہ کیا ہے, میم ساکن کا قاعدہ ہے. میم ساکن کا قاعدہ کتنا ہے, تین ہے. کیا ہے, اظہار شفا بھی, اخوا شفا بھی اور ادغام شفا بھی. تو یہاں نون میم ساکن کے بعد حمزہ آیا ہے, یہ اظہار شفا بھی ہے, تو یہاں پہ گناہ وغیرہ نہیں کرنا. پھر نون ساکن کے بعد یہ آیا ہے, یہ کیا ہے, ادغام یارمل ان کا قاعدہ ہے, تو آپ کو گناہ کرنا ہے. یومدکم گناہ کرنا ہے. میم ساکن کے بعد روح آیا ہے, اظہار شفا بھی ہے, تو آپ کو اظہار کرنا ہے. جو بھی گرامر ہے گرامر کو دیکھیے اور آپ پڑھیے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے حروف کو پہچانیے, اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ بَلَى إِنْ
تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. بلا مد آپ کو معلوم ہے جہاں پر بھی مد آتے ہیں تو کیا ہے ایک الف سے زیادہ کھینچ کر کے آپ کو پڑھنا ہے. بلا ان تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. میں جیسے پڑھ رہا ہوں آپ کو کیا پڑھنا ہے ٹھیک ہے. میں آرام سے پڑھ رہا ہوں کیونکہ جلدی پڑھوں گا تو پھر آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا کہاں پہ گننا کر رہا ہوں کیا کر رہا ہوں. تو اس لیے میں آپ کو کیا ہے آرام سے پڑھ رہا ہوں تو آپ بھی اچھی طرح سے دیکھیے سبق کو. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرًا لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ. میم ساکن کے بعد با آیا ہے اخفا شفاوی ہے تو آپ کو کیا گناہ کرنا ہے اخفا کرنا ہے. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. لِيَقْطَعْ طَرَفًا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ يَكْبِتَهُمْ فَيَنْقَلِبُوا خَائِبِينَ. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. جو بھی گرامر ہے گرامر کو دیکھیے اور آپ پڑھیے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. ٹھیک ہے دوستو آپ کو کیا کرنا ہے سبوں کو اچھی طرح سے پڑھیے ٹھیک ہے. کہاں پہ گناہ کرنا ہے اخفا کرنا ہے اظہار کرنا ہے مت کر کے پڑھنا ہے وہ کیا ہے آپ کو دیکھ کے اچھی طرح سے آپ کو پڑھنا ہے ٹھیک ہے دوستو. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند ہے تو لائک کیجیے شیئر کیجیے اور اگر آپ ہمارے چینل میں نئے آئے ہو تو چینل کو کیا کرنا ہے آپ کو سبسکرائب کرنا ہے ٹھیک ہے. پھر اگلے ویڈیو ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.